बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अबू जहल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत का फ़िरौन करार दिया है। अल्लाह ने अबू जहल की मौत को रहती दुनिया तक इबरत की मिसाल बना दिया। ख़वातीन व हज़रात, ग़ज़वा बदर में एक तरफ ताकत और कुव्वत का पहाड़ अबू जहल था, जिसने अपने आप को ज़ेरा बख्तर में छुपा रखा था। अबू जहल की सिर्फ 2 आंखें नजर आती थी। दूसरी तरफ अफरा के 2 कम उम्र बच्चे माऊज और माज थे, जिन्होंने अपनी जिंदगी की बहारें नहीं देखी थी। अबू जहल के सामने इन 2 बच्चों की हैसियत बिल्कुल ऐसी थी जैसे हाथी के सामने चींटी। मगर इन 2 कम उम्र मुजाहिदीन ने अबू जहल को किस हिकमत से मारा, ये वाकया रिवायात में कुछ इस तरह बयान हुआ है कि ग़ज़वा बदर के दिन कुफ़ार मक्का का सबसे बड़ा सरदार अबू जहल कुरैशी नौजवानों के घेरे में था। इसी दौरान 2 नौ उम्र भाई माज और माउस, ये दोनों भाई अभी बहुत छोटे थे। ये दोनों भाई हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और उनसे पूछा, चचा जान, क्या आप अबू जहल को जानते हैं? हमने सुना है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गालियां बकता है। ये 2 बच्चे कहने लगे कि इस पाक ज़ात की कसम जिसके कब्जे में हमारी जान है, अगर हम उसको देख लें तो उस वक्त तक उससे जुदा ना होंगे जब तक वो मर ना जाए या हम शहीद ना हो जाएं। इत्तफाक से अबू जहल का गुजर सामने से हुआ। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने उसकी तरफ इशारा कर दिया। ये इशारा पाते ही ये दोनों नन्हे मुजाहिद अपनी तलवारें लेकर उसकी तरफ भागे। वो घोड़े पर सवार हुआ था और ये दोनों पैदल। जाते ही उनमें से एक ने अबू जहल के घोड़े पर और दूसरे ने अबू जहल की टांग पर हमला कर दिया। घोड़ा और अबू जहल दोनों गिर पड़े। इस दौरान अबू जहल का बेटा अकरमा बिन अबू जहल भी आ गया। अबू जहल के बेटे अकरमा ने बाद में इस्लाम कबूल कर लिया था। अकरमा ने माज के कंधे पर वार किया, जिससे उनका बाजू लटक गया। माज एक हाथ से ही लड़ता रहा और जब उसने देखा कि उसका हाथ रास्ते की रुकावट बन रहा है तो माज ने उसे अपने पांव के नीचे रखकर जिस्म से अलग कर दिया। जब उन दोनों भाइयों ने अबू जहल को शदीद जख्मी किया तो कुरैशी नौजवान उन पर टूट पड़े, लेकिन उन दोनों भाइयों ने उनको डटकर मुकाबला किया। जंग बदर के बाद हजरत माज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कटे हुए बाजू को बच्चे बहुत शौक से देखा करते थे। एक बार फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनके इस कटे हुए हाथ को चूमा भी था। ख़वातीनो हज़रात, बदर के दौरान जब कुफ़ार के पांव उखड़े तो वो अपने जख्मियों और साजो सामान छोड़कर भाग खड़े हुए। इस दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन है जो अबू जहल को देखकर उसका हाल बताए। इस पर हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद ने जाकर लाशों को देखा तो अबू जहल जख्मी पड़ा हुआ था। उसका सारा बदन फौलाद में छुपा हुआ था। उसके हाथ में तलवार थी जो रानों पर रखी हुई थी। जख्मों की शिद्दत के बायस अपने किसी उज़्व को जुम्बिश नहीं दे सकता था। अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसकी गर्दन पर पांव रखा। इस आलम में भी उसके तकब्बुर का आलम यह था कि हकारत से बोल उठा, ऐ बकरियों के चरवाहे, तू बड़ी ऊंची और दुश्वार जगह पर चढ़ गया। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं अपनी कुन तलवार से अबू जहल के सर पर ज़रबें लगाने लगा, जिससे तलवार पर उसके हाथ की गिरफ्त ढीली पड़ गई। मैंने उससे तलवार खींच ली। जान कुनी के आलम में उसने अपना सर उठाया और पूछा, फतह किसकी हुई? मैंने कहा, अल्लाह और रसूल के लिए ही फतह है। फिर मैंने उसकी दाढ़ी को पकड़कर झंझोड़ा और कहा, उस अल्लाह का शुक्र है कि जिसने ऐ दुश्मन खुदा तुझे जलील किया। मैंने उसका खुद उसकी गुद्दी से हटाया और उसकी तलवार से उसकी गर्दन पर जोरदार वार किया। उसकी गर्दन कट कर सामने जा पड़ी। फिर मैंने उसके हथियार जिर्रा वगैरह उतार लिए और उसका सर उठाकर बारगाह रिसालत में हाजिर हो गया और अर्ज की, या रसूलल्लाह, ये दुश्मन खुदा अबू जहल का सर है। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार फरमाया, खुदा का शुक्र है जिसने इस्लाम और अहले इस्लाम को इज्जत बख्शी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा शुक्र अदा किया। फिर फरमाया, हर उम्मत में एक फिरौन होता है। इस उम्मत का फिरौन अबू जहल था। बाज रिवायात में आता है कि
جب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کا سر قلم کرنے لگے تو اس نے انتہائی غرور کے ساتھ کہا کہ اس کے سر کو گردن کی لمبائی کی طرف سے قلم کیا جائے تاکہ پتہ چلے کہ یہ سردار کا سر ہے۔ جس وقت حضرت عبداللہ بن مسعود ابو جہل کا سر قلم کر رہے تھے تو اس نے کہا، اپنے نبی کو میرا یہ پیغام پہنچا دینا کہ میں عمر بھر اس کا دشمن رہا ہوں اور اس وقت بھی میرا جذبہ عداوت شدید تر ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتائی تو آپ نے فرمایا، میری امت کا فرعون تمام امتوں کے فرعونوں سے زیادہ سنگ دل اور کینہ پرور ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے فرعون کو جب موجوں نے اپنے نرغے میں لے لیا تو پکار اٹھا، بولا، میں ایمان لایا کہ کوئی سچا معبود نہیں سوائے اس کے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں مسلمان ہوں۔ مگر اس امت کا فرعون مرنے لگا تو قتل کرنے والے سے تکبر سے کہنے لگا کہ میری گردن ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ پتہ چلے یہ سردار کا سر ہے۔ دو کم عمر بچے ماؤز اور ماز نے جب ابو جہل کو قتل کیا تو واپس آ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تم میں سے کس نے اسے قتل کیا ہے؟ دونوں میں سے ہر ایک نے کہا کہ میں نے اسے قتل کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے اپنی تلواریں صاف کر لی ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دیکھ کر فرمایا کہ تم دونوں نے اسے قتل کیا ہے اور اس کے ساز و سامان کا فیصلہ ان کے حق میں کر دیا۔ ان دونوں بچوں کے نام معاذ بن عمر بن الجموح اور معوذ بن عمر بن الجموح تھے۔ خواتین و حضرات، مجھے اکثر ایک بات تکلیف دیتی رہتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 23 سالہ دعوت کی زندگی میں 13 سال ابو جہل نے آقا کریم کو شدید اذیت سے دوچار رکھا اور بدر کے روز جہنم واصل ہوا، لیکن ابو سفیان نے تو 21 سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو متواتر اذیت پہنچائی۔ ہر جنگ میں سپہ سالار رہا، ہر سازش میں پیش رہا، اسے کیوں ایمان نصیب ہوا؟ ابو سفیان کی صاحبزادی ام حبیبہ کیوں ام المومنین کے درجہ پر فائز ہوئی؟ جب تاریخ کے صفحات کا بغور جائزہ لیا جائے تو معلوم ہوا کہ ابو سفیان کو سیدہ خاتون جنت کی طرفداری کا اجر عطا ہوا تھا۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ ابھی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلنا اور بولنا شروع ہوئی تھیں کہ ایک روز باہر سے روتے ہوئے گھر میں داخل ہوئیں۔ آقا کریم صحن میں تشریف فرما تھے، دوڑ کر انہیں اٹھا لیا، دیکھا تو گال پر تماچے کا نشان ہے۔ دل پکڑا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، یہ کس نے مارا؟ تو وہ اپنی پیاری پیاری آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو بھر کر بولیں کہ چچا ابو جہل نے مارا ہے۔ بہت غصہ بھی کیا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں پانی آ گیا کہ اب انہوں نے دشمنی کا یہ معیار بنا لیا کہ بچوں کو بھی نہیں بخشا۔ آپ نے اپنی آنکھیں پونچھتے ہوئے ارشاد فرمایا، بیٹی ابو سفیان چچا کے پاس جاؤ اور انہیں بتاؤ، اگر انہوں نے کچھ نہ کیا تو مجھے بتانا، پھر میں دیکھ لوں گا۔ آپ اسی حالت میں ابو سفیان کے پاس چلی گئیں اور انہیں رو رو کر سارا ماجرا سنایا۔ ابو سفیان نے آپ کو پیار کیا اور گود میں اٹھا کر ابو جہل کی طرف چل پڑے۔ ابو جہل کو سخت ڈانٹا اور حضرت خاتون جنت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر ابو جہل کے چہرے پر تماچے کے طور پر مارنے لگے۔ ننھے ننھے ہاتھ اس کے گالوں پر تب تک مارتے رہے جب تک خاتون جنت کھلکھلا کر ہنس پڑی اور دوڑ کر خوشی سے اپنے گھر چلی آئیں۔ انہیں مسکراتا دیکھ کر آقا کریم بھی مسکرا پڑے۔ جب خاتون جنت مسکرائیں، جب آقا مسکرائے تو پھر ابو سفیان کیوں کر جہنم میں ہو سکتا تھا؟ لیکن جس ابو جہل کو بی بی خاتون جنت کے ننھے تماچے لگے، یہ بات یقینی تھی کہ وہ جہنم واصل ہو گیا۔ لہذا اللہ پاک نے 2 بچوں سے ابو جہل کو قتل کروایا۔ ان بچوں کے اندر نیزہ اٹھانے کی طاقت کہاں سے آئی؟ ابو جہل کو جان سے مارنے کا حوصلہ کہاں سے آیا؟ دراصل یہ وہ ملکوتی توانائی ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر بجلی کی طرح بھر دی تھی اور اسلام کے سب سے قوی، جرئی اور ظالم دشمن کو بے بس اور ناتواں ہاتھوں سے ہلاک کروایا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے حق حق کے ساتھ اور باطل باطل کے ساتھ ثابت ہوا۔ حق کی جیت نے کفر اور شرک کو جڑ سے کاٹ کر پھینک دیا۔ پیارے دوستو، غزوہ بدر تاریخ کی ایک سچائی ہے جسے کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ اسلام کا حقیقی عروج اسی غزوہ سے شروع ہوا، کیونکہ حق و باطل کے اس مارکے میں کافروں اور مشرکوں کو شکست دینے کے بعد مسلمان محض جلا وطن اور خانمہ برباد مہاجر نہیں تھے،
بلکہ ان کے پاس ایک آزاد ریاست تھی اور وہ ایک زندہ اور آزاد قوم کی مانند مدینے میں رہ رہے تھے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہمارے اندر جذبہ جہاد پیدا کرے اور ہمیں سچائی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔